नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान, तारीख अनाउंस कर दी गई। सदर ममलकत का इलेक्शनों के हवाले से फैसला, नून लीग की चीखों पुकार, मरियम औरंगजेब की अदारों को खुला चैलेंज। इस पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाजरीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाजरीन, कुफर टूटा, खुदा खुदा करके वो टूटा भी या नहीं टूटा, इसका ऐलान अलबत्ता कर दिया गया है। जो इस वक्त के शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म साहब थे, ये 17 माह में जो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके गए हैं, तो अपने भाई की वापसी का ऐलान उन्होंने कर दिया है। और साथ ही उन्होंने कहा है कि उनका मोहसिन पाकिस्तान हैं, अवाम के मोहसिन हैं, फ़कीरुल मसाल इस्तकबाल किया जाएगा। इस पर बात करते हैं। नाजरीन, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा। एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा और अपने फीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कर दिया करें। नाजरीन इकराम, अजीब निज़ाम है इस मुल्क का। एक शख्स जो अदालतों से सज़ा याफ्ता था, सज़ा याफ्ता है, एक 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर अपने भाई जो कि बाद में वज़ीर आज़म बनते हैं, जिस दिन फ़र्द जुर्म आयद होनी थी, उस दिन वो वज़ीर आज़म होने का हल्फ उठा रहे थे। क्या निज़ाम है हमारा। उन्होंने 50 रुपये के स्टैम्प पेपर पर अपने भाई के वापस आने की गारंटी दी थी कि वो 8 हफ्ते में या 8 माह थे गालबन, वो इलाज कराकर वापस आ जाएंगे। ना 8 हफ्ते पूरे हुए, ना उनका इलाज हुआ। प्लेटलेट्स थे कि वो नीचे ऊपर ऐसे हुए कि पाकिस्तान से जाने के बाद जहाज़ में ही उनके प्लेटलेट्स अपने नॉर्मल होने शुरू हो गए। लंदन की सरजमीन पर पाँव रखने के बाद प्लेटलेट्स जो हैं वो रेंगे, पिस्टन, सब कुछ ठीक ठाक हो गया। और वहाँ से बैठकर जो पाकिस्तान के साथ घिनौना खेल खेला उन्होंने, पाकिस्तान की अहम तरीन तैनातियों से लेकर मुल्क के इस निज़ाम का जिस तरह तहस नहस किया, उनकी वापसी का ऐलान हो गया है। गोया एक भाई पहले इस मुल्क के लिए जो कुछ करके गया, किसी से ढकी छुपी बात नहीं, फिर उसका दूसरा भाई है, उसको मौका दिया जाता है। और अब फिर क्या ये निज़ाम इन्हें एक बार फिर लाकर उसी डगर पर पाकिस्तान को चलाएंगे जिस डगर पर उन्होंने चला रखा था। और जो लूट मार के बाजार गर्म कर रखे हैं, जो बड़े बड़े स्कैंडल सामने आ रहे हैं, सामने तो आ रहे हैं, क्या उन्हें सज़ा मिलेगी या नहीं, क्योंकि वो पीटीआई से ताल्लुक़ नहीं रखते कि उन्हें फौरी तौर पर छापे मारे जाएंगे, घर चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाएगा। वो नून लीग के हैं, पारसाल लोग हैं, उनके साथ पारसाई के साथ सलूक किया जाता है या किस तरह से किया जाता है। अलबत्ता शहबाज शरीफ साहब ने उनके 21 अक्टूबर को वापस आने का ऐलान कर दिया है। बड़ी सोच समझ के तारीख का ऐलान किया गया है, इसलिए कि सितंबर में इसी माह जो है काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालेंगे और इनकी तवक्कुआत उनसे बहुत ज़्यादा वाबस्ता हैं। तो इन्होंने थोड़ा गैप रख के वो किया है। मगर नाज़रीन, बड़े मज़े का खेज़ बातें करते हैं शहबाज शरीफ साहब, माहिर हैं इसमें। इसलिए जैसा कि उन्होंने जाते हुए कहा था, मैं लाडला सोने आंदा हैं जी 30 साल से। तो ये उनका वस्फ़ है लाडला बनने का। उनके एक अपने औसाफ हैं उनके, जो हर कोई जानता है, जिसके नतीजे में वो वज़ीर आज़म भी बन जाते हैं, वो मुल्क से भाग भी जाते हैं। सब कुछ करने के बाद वो कहते हैं मेरे भाई मुहतरम जो है उन्हें झूठे मुकदमात में उलझाकर उन्हें सज़ा दिलवाएगी, झूठे मुकदमात चलाएंगे। और इस तरह से उन्होंने तराशियाँ की हैं। चले 2 मिनट के लिए नाजरीन इस बात को सही मान लेते हैं कि ये झूठे मुकदमात थे। एक दूसरी पार्टी का शख्स है जिसका नाम इमरान खान है, पीटीआई का चेयरमैन है। आपने 200 मुकदमात उस पर, हर तरह का ख़तरनाक तरीन मुकदमा उस पर झूठा मुकदमा बनाया। वो तो नहीं भागा, उसे भी भाग जाना चाहिए था, मगर वो लीडर था, वो गीदड़ नहीं था।
اس لیے کہ لیڈرشپ کی کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے عوام میں رہتا ہے، اپنے وطن سے پیار کرتا ہے، اپنے وطن کی خاک میں ہی وہ آسودہ ہونا چاہتا ہے۔ دیار غیر میں رہ کر وہاں کی دعوتیں اڑانا، وہاں سے بیٹھ کر شرارتیں کرنا بڑا آسان ہے، وہ بھی یہ چیز ایکسیپٹ کر سکتا تھا مگر اس نے نہیں کیا۔ فقید المثال جہاں تک استقبال کی تیاریوں کا تعلق ہے تو وہ فقید المثال کہتے ہیں محسن پاکستان ایک ایسا محسن ہے جو اپنی عوام کو سسکتا اور اس بھوک ننگ افلاس میں تڑپتا ہوا چھوڑ کر وہ دیار غیر میں عیاشیوں میں مصروف رہا، اور وہ کس طرح کا محسن ہے، وہ کس منہ سے اپنے ان عوام سے آئے گا، ان کو کیا بتائے گا کہ میں کیوں اتنے سال روپوش رہا، میں اتنے سال، کیا بیانیہ یہ ہوگا کہ مجھ پہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے تھے؟ لوگوں کے پاس جواب ہے، جھوٹے مقدمات کا سامنے کرنے والا شخص بھی یہاں پر موجود ہے۔ تو گویا ناظرین فقید المثال استقبال کے لیے آپ لوگ تیار رہیے گا کہ پاکستان کی لوٹ مار کا بازار ایک بار پھر گرم کرنے کے لیے شاید راہ ہموار ہو رہی ہے۔ دوسری طرف مریم اورنگزیب صاحبہ نے اور یہ اس وقت جو نون لیگ ہے ان کی چیخیں آسمان تک پہنچ رہی ہیں۔ ایک تلملاتے سے جناب صاحب آتے ہیں جو مشیر خاص ہوا کرتے تھے، وہ ہر وقت تلملا رہے ہوتے ہیں پریس کانفرنس میں، اب پھر وہ صدر مملکت سے کہہ رہے ہیں استعفیٰ دو کہ اخلاقی طور پر جو ہے تمہارا یہ یہاں پر اس سیٹ پہ بیٹھنا وہ ٹھیک نہیں ہے، غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے۔ آپ نے کتنے قانونی اور آئینی کام کیا؟ آپ نے تو آئین اور قانون کی دجیاں اڑا کے رکھ دی، اور آپ کس منہ سے بات کرتے ہیں کہ وہ آئین اور قانون کی پاسداری کریں گے؟ اور دوسری طرف مریم اورنگزیب صاحبہ وہ کہتی ہیں جناب کہ اگر بر وقت انتخابات ہوتے ہیں، بر وقت، ناظرین غور کیجیے گا، اگر صدر مملکت اعلان کر دیتے ہیں تو ایک اور سانحہ مئی رونما ہو سکتا ہے۔ گویا یہ سانحہ مئی ایک اور رونما ہو سکتا ہے۔ ان باتوں پر غور کریں تو اس کا مطلب ہے جو پہلا تھا وہ بھی انہوں نے رونما کیا تھا الیکشنوں کی ڈیلے کرنے کے حوالے سے تاکہ الیکشن نہ ہو۔ میں تو کہتا ہوں کہ مقتدر اداروں کو ان کی اس پریس کانفرنس کا نوٹس لینا چاہیے، جس طرح سے انہوں نے 9 مئی کے واقعات کی کس طرح جسارت کی ہے کہ پھر ہو سکتا ہے، اور کیوں ہو سکتا ہے کہ عوام کو ان کا حق دیتے ہیں، اگر صدر مملکت ووٹ ڈالنے کا حق دیتے ہیں 22-24 کروڑ عوام کو، تو سانحہ 9 مئی رونما ہو سکتا ہے۔ عوام تو چاہتی ہے، کروڑوں لوگ چاہتے ہیں، نہیں چاہتی تو ایک ٹولہ نہیں چاہتا جن کو اپنی شکست کا خوف نظر آتا ہے۔ ناظرین ان کا پیار محبت اداروں کے ساتھ اتنا ہی ہوتا ہے، ان کو تھوڑا سا ٹوسٹ کر کے دیکھیں، نون لیگ کے چند لوگ جو ہیں وہ جو کرپشن میں ملوث ہیں بڑے بڑے، ان کو اگر پکڑ کے دیکھیں تو ان کی سارے اصل چہرے جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے۔ دوسرے اس ملک کا عجیب نظام ہے، ایک پوری پارٹی کو پکڑ دکڑ اس کو جیلوں میں ڈالا گیا ہے، اور دوسری طرف پریس کانفرنسیں کرتے ہوئے اداروں پر ابھی بھی یہ حملہ آور ہوتے ہیں، سپریم کورٹ کو تنقید کا نشانہ بتاتے ہیں، ہائی کورٹ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں۔ یہ دوہرا نظام ہے جو عوام کو مایوس کیے بیٹھا ہے، جس سے عوام جو ہیں وہ مختلف اوقات میں وہ بلاسٹ ہوتے ہیں اور اپنے غصے کا اظہار کرتے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ سب کو اگر ٹریٹ کرنا ہے تو ایک ہی طرح سے ٹریٹ کریں، ان کی پابندی لگائیں۔ یہ جو اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں ان کی اس طرح کی تقاریر اور اس طرح کے جو یہ پریس کانفرنسیں کرتے ہیں ان پہ پابندی ہونی چاہیے۔ ناظرین میں اپنے اس ولاگ میں کل کے بعد جو ہے وہ ایک اضافہ کر رہا ہوں کہ لوگ باہر جاتے ہیں، باہر جانے کا اظہار کرتے ہیں، باہر کے ممالک میں پاکستان سے معاشی حالات سے تنگ آئے ہوئے لوگ باہر جانا چاہتے ہیں، تو میں ان کو آگاہی کے لیے جن ممالک میں کچھ ویکنسیز آتی ہیں یا کون سے ممالک بہتر ہیں، ایک منٹ کا جو کلپ ہے وہ میں اپنے اس ویڈیو میں وہ چلا دیا کروں گا، اور میں اس سلسلے میں کینیڈا جانے کے لیے یہی میری اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ لوگوں کی رہنمائی کر سکوں، تاکہ لوگ جو ہیں وہ ایجنٹس کے ہاتھوں جو لٹتے ہیں، اپنے پیسے برباد کرتے ہیں اور خود اپنی جانیں جو ہیں وہ ان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، ان کو شاید ہمارے چھوٹی سی اسکاوٹ سے کوئی فائدہ حاصل ہو سکے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔